جناب راکیش چادری صاحب کو کہ وہ سیٹ ہے تو سیٹ لائے اور حجی ناز کو ٹی وی کے مشہور ناز خانہ راکیش چادری صاحب راکی صاحب کی شاید لیٹ ہو گئے ہیں وہ میں مزار شریف نوید قادری صاحب اور شاہد قادری صاحب حجی ناز لگائے ہوئے ہیں لوہ مدینے
جو مدینے پاک جانا چاہتا ہے جو ہاتھ روک لے سبحان اللہ
اللہ آپ سب کو باعظم مدینے کی حاضری عطا فرمائے. حضور کی بیٹی کو سجانے کے لیے آئے ہیں, اللہ آپ کے مقدروں کو سجا دے گا ان شاء اللہ. جو مشرف کے یہاں مہمان گرامی بیٹھے ہیں ان کی نظر شیخ کا گاؤں میں حیدرآباد سے چلا. لوگوں نے کہا شیخ کہاں جا رہے ہو, لوگ دھند ہو گئے یار کہاں جا رہے ہو, مدینے آپ کے یہاں تنگ ہو گئے. شاعر نے اسی تنگ کو قلم بند کیا. شاعر کہتا ہے کہ تنگ ہیں سب دیکھ گئے, تنگ ہیں سب دیکھ گئے, آدھا ادھر آدھا ادھر. تاریخ کا عظیم واقعہ پیش کر رہا ہوں. حضور کا ایک پیارا معجزہ کہ آپ نے اشارے میں دو چاند کے ٹکڑے کر دیے, تو ادھر کو گرا ادھر کو گرا. اب آپ کو مل کے کہنا ہے آدھا ادھر آدھا ادھر. ان شاء اللہ ایک بیٹی کو لطف شروع محسوس ہوگا, دونوں ہاتھ میں ملیں گے سبحان اللہ. اب پھر سماپت کیجیے. تنگ ہے سب دیکھ کر, تنگ ہے سب دیکھ کر, آدھا ادھر آدھا ادھر آدھا ادھر آدھا ادھر. اور یہ چاند تو کیا چیز ہے, یہ چاند تو کیا چیز ہے, کرتے کر آسمان تو اشارہ حضور. یہ چاند تو کیا چیز ہے, کرتے کر آسمان تو اشارہ حضور. حضور مودی کی تاکید کر, مودی کی تاکید کر, آدھا ادھر آدھا ادھر. اور حضور کے چاند حضور کے آس پہ تو حضور کے عشق میں بیٹھے ہیں, جو کھڑے ان کے سر پہ چلا ہے, جو غلامان جو غلامان شاہ پتہ ہے, جو غلامان شاہ پتہ ہے ان کے الجھنا چھوڑ دو, جو غلامان شاہ پتہ ہے ان کے الجھنا چھوڑ دو. ارے کسی بات کرو وہ سیدھا پیش کر رہا ہوں, ارے پھینک دے گے کاٹ دے. اور تختی لکھی حسنین نے فیصلہ رب نے کیا, تختی لکھی حسنین نے فیصلہ رب نے کیا. ارے پھل گرا ٹوٹ کر آگا آگا مولا علی کی شان پر مشورہ, مولا علی کی شان پر نہ ہوتا, مولا علی کی شان پر آخری بار, مولا علی کی شان پر قربان جائیے آخری بار ختم ہو تو مجھے کہہ رہا ہوں سبحان اللہ. مولا علی کی شان پر قربان جائیے, اکھاڑ کے پھینک دیا دروازے کھولے, آدھا ادھر آدھا ادھر ہاتھوں میں بھی کہ سبحان اللہ. اور گپتا خانے مستفاد ان کو کہہ رہا گپتا خانے مستفاد دیکھ لینا کل پل فرار, گپتا خانے مستفاد دیکھ لینا کل پل فرار. ارے پھینک دے گا کاٹ کر آج اللہ, پھینک دے گا کاٹ کر آدھا ادھر آدھا ادھر, پھینک دے گا کاٹ کر آدھا ادھر آدھا ادھر. اور گردن بسنی آج جھکانا پڑے گیا, گردن بسنی آج جھکانا پڑے گیا, سننا پڑے گیا سنانا پڑے گیا. اور یہ ہے میرے نبی کی ولادت کا معجزہ, مانو نہ مانو عید منانا پڑے گی, مانو نہ مانو عید منانا پڑے گی. اور ہار دیا کہ نعرہ لگا رہا ہوں, نعرے کا جواب بھی جب سنا کر مسلموں کو مدعو کر رہا ہوں, نعرہ تکبیر شاہد قاضی صاحب جلد بات کروں کے بعد حضور کی بارگاہ میں ابھی ایک اجتماع محمد شاہد قاضی صاحب
سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام علينا يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحابنا يا سيدي يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام سب سے پہلے مبارک بات ہے بی بی صاحبہ کو اور انتظامیہ ہماری جو انہوں نے حضور کے میلاد کے حوالے سے اس محفل کو سجایا ہے اللہ تعالیٰ ان کے سجانا اور ہمارا یہاں اعلیٰ اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے صلی اللہ نبی نعت پیش کر رہا ہوں سلطان شاہ صاحب کی فرمائش سے یہ کلام پڑھا جائے اور میں نے اس سے پہلے بھی اسی مقام پر یہ کلام پڑھا اور بی بی صاحبہ نے اس کلام کو بہت پسند کیا اور مجھے اعلان بھی پیش کیا تو حضور کی ثنا ہے اور سرکار کی خوش نصیبی ہماری خوش نصیبی کے حضور کی ہم ثنا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ حضور کی ثنا کے صدقے سے ہم سب کو دونوں جہاں کی خوشی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو مخلوق کی محتاجگی سے محسوس کرنا چاہوں گا میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے محمد زمانے میں تشریف لائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے فضا محمد زمانے میں تشریف لائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے فضا کھل اٹھی گلستاں محمد زمانے میں تشریف لائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے بارا ربیع الاولیٰ تیرے صدقے بارا ربیع الاولیٰ تیرے صدقے ہوئے دور دنیا سے ظلمت کے سائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے محمد زمانے میں تشریف لائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے فضا کھل اٹھی گلستاں مسکرائے بما ارسلناک الا رحما بما ارسلناک الا رحما قرآن بھی قصیدے انہی کے سنائے فضا کھل
دل سے نعرہ سنائے بلا دل اٹھے دل سے نعرہ سنائے بما ارسلناک الا رحما بما ارسلناک الا رحما گل سے دام سرائے بزا دل اٹھے گل سے دام سرائے کہاں ترانے یہ موسیٰ سے رب نے کہاں ترانے یہ موسیٰ سے رب نے مگر عرش پر مصطفیٰ کو بلائے بزا گل سے دام سرائے پیدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے محمد زمانے میں تشریف لائے پیدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پیدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے قسم ہے شہر کی تو چلتا ہے جس میں قسم ہے شہر کی تو چلتا ہے جس میں خدا یار کے ناز کیسے اٹھائے پتا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پتا کھل اٹھے گل سے دام سرائے ہی پیارا شعر پیش کر رہا ہوں معراج کے حوالے سے ہے سبحان الذی اسرا کہتے قرآن میں سبحان الذی اسرا کہتے قرآن میں خدا اپنے پیارے نشانے بڑھائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے کیا منتخب آمنا ہی کو رب نے کیا منتخب آمنا ہی کو رب نے محمد بڑے بھاگ پائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے ہے اول وہی اور آخر وہی ہے اول وہی اور آخر وہی ہے محمد سا دنیا میں آیا نہ آئے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے ہے اول وہی اور آخر وہی ہے اول وہی اور آخر وہی ہے محمد سا دنیا میں آیا نہ آئے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے میاں نعت گوئی کی دی ہے جسارت میاں نعت گوئی کی دی ہے جسارت پیدا سے آئے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے محمد زمانے میں تشریف لائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے پدا کھل اٹھے گل سے دام سرائے ہو کرم مجھ پر خدا را یا حبیب شیر خدا ہو کرم سب پر خدا را یا
مشکلوں کو حل کرو سب کی خدا کے واسطے، مشکلوں کو حل کرو میری خدا کے واسطے، پھر رہا ہوں مارا مارا یا علی شیر خدا، پھر رہا ہوں مارا مارا یا علی شیر خدا، نام لیوا ہوں تمہارا یا علی شیر خدا، کا مولا علی صدقہ مجھے حسنِ نکاح ہو عطا، مولا علی صدقہ مجھے حسنِ نکاح، میں ہوں منگتا تمہارا یا علی شیر خدا، میں ہوں منگتا تمہارا یا علی شیر خدا، نام لیوا ہوں تمہارا یا علی شیر خدا، تمہارا یا علی شیر خدا، ہے بڑا رتبہ تمہارا یا علی شیر خدا، نام لیوا ہوں تمہارا یا علی شیر خدا، نام لیوا ہوں تمہارا یا علی شیر خدا، نعت خواہ کرم کی اس نظر، نعت خواہ شاہد رضا پر ہو کرم کی اس نظر، نعت خواہ شاہد رضا پر ہو کرم کی اس نظر، یہ بھی ہے شیدا تمہارا یا علی شیر خدا، یہ بھی ہے شیدا تمہارا یا علی شیر خدا، ہو کرم سب پر خدارا یا علی شیر خدا، نام لیوا ہوں تمہارا یا علی شیر خدا، نام لیوا ہوں تمہارا یا علی شیر خدا، کوئی گفتگو ہو لب پہ تیرا نام آ گیا ہے، کوئی گفتگو ہو لب پہ تیرا نام آ گیا ہے، تیرا ذکر کرتے کرتے یہ مقام آ گیا ہے، میرے مصطفیٰ کا منظر میری چشم نظر کے اندر، میرے مصطفیٰ کا منظر میری چشم نظر کے اندر، کبھی صبح آ گیا ہے کبھی شام آ گیا ہے، ناظرین کرام کاش کے وقت کا سیلاب نہ ہوتا، کاش یہ وقت وقت ٹھہر جاتا، نعت گوئے ہم پڑھتے رہتے اور ہم نعت سنتے رہتے، اب میں دعوت دوں گا جناب سلطان صلاح الدین اشرفی صاحب کو، تو تشریف لائیے اور اپنے نعت سے ہم سب کے دلوں کو گرمائیے، جناب سلطان صلاح الدین اشرفی صاحب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان عظیم، بڑا احسان عظیم، بڑا احسان عظیم، اللہ تعالیٰ نے ہمیں آج
ایک ایسے ذریعے کامل پیر طریقت رہبر شریعت عزیز اللہ قانی رحمت اللہ علیہ کے دربار عالیہ پر آقا دو جہاں سرور کونے صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی اور نورانی محفل سجانے کا اللہ تعالیٰ نے شرف بخشا اور ہمیں حاضری کا شرف بخشا. میری دعا ہے یا الہی ان ولی کاملوں کے صدقے سے جتنے بھی حاضری میں محفل ہیں اور جو بھی حضور کی امت کے مومن مومنات مسلم مسلمات ہیں ان ولی کاملوں کے صدقے سے آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی سجانی محفل کے صدقے سے ہم سب پر اللہ تعالیٰ خصوصی رحم و کرم عطا فرمائے اور سب کے دل کی جو بھی دل کی نیک تمنائے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی حاجات پوری فرمائے. آمین ثم آمین. میں تہ دل سے باجی صاحبہ کا بہت ممنون ہوں. مجھے ہر پروگرام میں عرس مبارک پر اس غلام کو یاد رکھتے ہیں. میری دعا ہے یا الہی ان کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم دائم عطا فرمائے اور ان کے قیوز و برکات سے ہم سب کو مستفید فرمائے اور تا قیامت اسی طرح یہ نورانی محفلیں اور عرس مبارک پر اللہ تعالی ہم سب کو حاضر کا شرف عطا فرمائے. آمین ثم آمین. میں ایک کلام کے چند اشعار پیش کروں گا. تمام حضرات مل کر تمشید کا نورانی پیش کیجیے. اللهم صل على سيدنا میں ہے پیوں
Oh,